अस्सलामु अलैकुम। सदका बलाओं को काटता है, मुसीबत और परेशानियों से निजात दिलाता है। सदका अल्लाह तबारक ताला के बेज़रूर सबाब का ज़रिया है। इस वीडियो में बताया जाएगा कि किन दो चीज़ों में सदका देने से दौलत के अंबार घर में आना शुरू हो जाते हैं। अपने बस दो चीज़ों का सदका दे देना और दौलत रिज़्क भगाता हुआ आपके पास आएगा। घर से परेशानियां, बंदिश, बीमारी और परेशानियों का खात्मा हो जाएगा। दौलत ही दौलत होगी, खुशियां ही खुशियां होंगी। सदक़े को देने के लिए आपका दौलतमंद या अमीर होना शर्त नहीं। गरीब से गरीब शख्स भी आसानी से सदका दे सकता है और अपनी किस्मत और तकदीर को बदल सकता है। गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में इस्लामी तालीमात रोशनी में 3 ऐसे सदक़े के बारे में बताया जाएगा जिनमें से सिर्फ आप कोई भी 2 सदके देना शुरू कर दे तो आपकी तकदीर और किस्मत ऐसी बदलेगी कि आपको खुद भी यकीन नहीं आएगा। आपकी ज़िंदगी और घर से गुर्बत का मुकम्मल तौर से ख़ात्मा हो जाएगा और दौलत ही दौलत और खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। इसके लिए आपने बस 3 में से कोई 2 भी सदका देना शुरू कर देना। तो और आपके लिए आपको ना तो ज़्यादा पैसे की ज़रूरत और ना ही आपको दौलतमंद होना ज़रूरी है। अगर आपके घर में कोई शख्स बीमार या बीमारी थी तो आपके घर से बीमारियों का खात्मा हो जाएगा। आप और आपके घर वालों और मुसीबत से दूर हो जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान का हर जोड़ और हर ओज़े पर सदका वाजिब है। इसी तरह एक दूसरी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जो भी आदमी भी सुबह करता है, यानी सुबह का सूरज देखता है, उसको हर जोड़ पर सदकाए वाजिब हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि रोशनी में हमें पता चलता है कि जैसे ही अगले दिन का सूरज हमें दिखाई देता है तो हमारे जिस्म में मौजूद तकरीबन 307 जोड़ों पर सदका वाजिब हो जाता है। लेकिन हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो अपने ऊपर वाजिब होने वाले इस सदक़े को देखते हैं? हमें तो ज़्यादातर लोग इसी सूरत में सदका देते हैं जब हम बीमार होते हैं या हम पर कोई बड़ी मुसीबत नाजिल हो जाती। लेकिन इससे पहले तो सदका देने का ख्याल भी हमारे जहन में नहीं आता। यही वजह है कि हमारी ज़िंदगियों में मुसीबत और परेशानियाँ, तकलीफ़ और तंगियाँ आती चली जाती हैं और हमारी समझ में ये बात नहीं आ रही होती कि हम अपनी ज़िंदगी में ऐसी कौन सी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगी मसले और परेशानियाँ बढ़ती चली जा रही हैं। हम पर बलाओं का नाजिल हो रही हैं, हम पर रिज़्क की तंगी नाजिल हो रही है और हम मुसलसल परेशानियों के बोझ के नीचे दबते चले जा रहे हैं। दरअसल ये सब कुछ सदका ना देने की सबब हो रहा होता है। इन 3 सदकों के बारे में जानने से पहले कि जिनमें से आप कोई भी 2 सदके देना शुरू कर सकते हैं, जान लीजिए कि इस्लामी तालीमात की रोशनी में सदका किस किस तरीके से दिया जा सकता है और सदके के कौन कौन से फ़ायदे हो सकते हैं। इन बातों के बारे में जानना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है कि सदका आखिर क्यों दिया जाता है। इस्लामी तालीमात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ़ की इरशादात की रोशनी में हमें पता चलता है कि आसमान से बलाएँ नाजिल की जाती हैं। ये बलाएँ अपने साथ मुख्तलिफ़ बीमारियाँ, मुसीबत और परेशानियाँ लेकर आती हैं। कोई बला अपने साथ बीमारी लाती है तो कोई हादसा, तो कोई रिज़्क की तंगी। लेकिन सदका देना हमें ना सिर्फ इन बलाओं से बचाता है बल्कि गुरूर और परेशानियों से भी बचाता है। सदक़े की वजह से हमारे रिज़्क और दौलत में इजाफ़ा होता है और घर में बरकत आती है। इसके अलावा हमें यह भी पता चलता है कि सिर्फ माल खर्च करके ही सदका नहीं दिया जाता, बल्कि अगर आप किसी को सलाम करने में पहले करते हैं, पानी पिलाते हैं, 2 आदमियों के दरमियान सुलह करवाते हैं, कि किसी की सवारी चढ़ाने में मदद करते हैं, किसी को अच्छी बात बताते हैं, ये सब सदका करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। इसी तरह नमाज के लिए जो आप कदम बढ़ाते हैं तो हर एक कदम सदका है। रास्ते में रुकावट और पत्थर वगैरह को हटा देना भी सदका है। दूसरों को फ़ायदा पहुंचाना, किसी की दुआ देना, किसी को पढ़ाना, कोई काम सिखाना, किसी को अच्छी बात बताना, हत्ता कि किसी को मुस्कुराकर देखना सदका है। किसी मुसीबत में फंसे इंसान की मदद करना, वक्त निकालकर अपने माँ बाप के साथ बैठना, किसी तबीयत के बारे में दरियाफ्त करना, बीमार की आदत करना, किसी परेशानी या आजमाइश पर सब्र करना, नेकी के हुक्म देना और बुराई से रोकना, किसी की गलती को माफ़ कर देना उसके बावजूद कि आपके पास उसको सज़ा देने का इख्तियार मौजूद हो, या तक कि अपनी बीवी को अपने हाथों से कुछ खिलाना, उससे प्यार मोहब्बत की बातें करना भी सदका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद मुबारक है कि जो इंसान सदका नहीं देता वह कभी भी आग से आज़ादी नहीं पा सकता है। जिस काम का आगाज़ भी सदका देकर किया जाता है उस काम से बरकत और अल्लाह की रज़ा शामिल होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में 3 सदकों के बारे में बता रहा हूँ। इन 3 सदकों में से आपको 2 सदकों को देना शुरू कर देना यहाँ, और 10 दिनों के अंदर आपको इन सदकों के करिश्मा और करामत अपनी आँखों से नज़र आएंगी। जो शख्स ये सदका देता रहता है उसकी ज़िंदगी में कभी दौलत की
کم اور رزق کی تنگی مسئلے مسائل نہیں آتے، رزق اور دولت اس پر برستی رہتی۔ پہلا صدقہ یہ کسی بھی چوپائے کا کھانا دینا یا پانی ڈالنا۔ چوپائے ان جانوروں کو کہتے ہیں جن کی 4 ٹانگیں ہوتی ہیں، جیسا کہ بلی، کتا، بکری یا گائے۔ دوسری ٹانگوں والے تمام جانور اس میں شامل ہیں۔ جو شخص بھی اپنی حیثیت اور توفیق کے حساب سے کسی بھی چوپائے کو کھانا ڈالنا شروع کر دیتا ہے، بشرط وہ اس کی اپنی ملکیت ہے، آپ اپنی مرضی سے کسی بھی چوپائے کو کھانا یا پانی وغیرہ ڈال سکتے ہیں۔ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا علی، میں روزانہ کام پر جاتا ہوں اور سب محنت کرتا ہوں، لیکن پھر بھی غربت میرا پیچھا نہیں چھوڑتی، میں کیا کروں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو جانب دیکھا اور ارشاد فرمایا کہ شخص تم اپنے رزق میں سے اللہ تبارک تعالیٰ کو غیر مخلوق کو دینا شروع کر دو، اللہ تبارک تعالیٰ تمہاری غربت اور مفلس کو ختم کر دے گا۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا کہ میں تو نہایت ہی غریب ہوں، مفلس شخص ہوں، بھلا میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں؟ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے، ارشاد فرمایا، کیا تمہارے گھر میں کھانا ہوتا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا کہ ہوتا ہے، یا علی، میں دو بار کھانا کھاتا ہوں۔ علی نے فرمایا کہ اے شخص، اپنے رزق میں سے اللہ کی غیر مخلوق کو بھی دو، پھر چاہے اناج کے 2 دانے ہی کیوں نہ دو، لیکن ضرور دو، پھر چاہے جانور کو دو یا پرندوں کو دو۔ جب تم اللہ تبارک تعالیٰ کی غیر مخلوق کو دینا شروع کرو گے تو اللہ تمہارے رزق سے ہر قسم کی پریشانی اور تنگی کو خاتمہ کر دے گا، اور تمہارے گھر میں اتنا پیسہ دولت ہو جائے گا کہ انہیں رکھنے کے لیے گھر میں جگہ کم پڑ جائے گی۔ میرے پیارے دوستو، دوسری قسم کا جو صدقہ ہے وہ یہ ہے کہ جمعرات والے دن کسی بھوکے کو کھانا کھلانا۔ اسلام کے مطابق کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی بھوکے کی پیاس مٹانا افضل ترین کاموں میں سے ایک کام ہے۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے جس کام میں بھی آسانی چاہتا ہے، یعنی وہ چاہتا ہے کہ میرے اس کام میں آسانی پیدا ہو جائے، اسے چاہیے کہ دوسرے کو اسی کام میں آسانی پیدا کرنا شروع کر دے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس کام سے آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دے گا، اس سے اس کام کی متعلق ہر قسم کے مسئلے اور پریشانیاں ہٹا لی جائیں گی۔ اسی لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق کے حوالے سے آپ کے جتنے بھی مسئلے ہیں اور جتنی بھی پریشانیاں ہیں یہ سب ختم ہو جائیں اور کسی بھی قسم کی رزق کی تنگی باقی نہ رہے، آپ کے گھر میں ضرور سے زیادہ دولت، رزق اور پیسہ آنے لگے، یہ دوسرے لفظوں میں کہہ لیں کہ آپ کے گھر میں رزق اور بارش ہونے لگے، پیسہ اور دولت بارش کی طرح برسنے لگے، تو آپ یہ کام ضرور شروع کریں۔ اگر آپ کی ہمت اور حیثیت ہے تو آپ کسی بھوکے کو ضرور کھانا کھلانا شروع کر دیں۔ عموماً کہا جاتا ہے کہ جمعرات کو ہی کھانا کھلانا افضل ہے، لیکن یہ بات بھی ضروری نہیں ہے، آپ ہفتے میں کسی بھی دن کسی وقت کسی بھی بھوکے کو کھانا کھلا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے آنکھوں دیکھ کر ماجرا ہے کہ ایک شخص جس کی حالت بہت اچھی نہیں تھی، لیکن جب اس نے ہر ہفتے میں کسی ایک غریب اور بھوکے کو کھانا کھلانا شروع کر دیا تو دیکھتے ہی دیکھتے اس کے حالات بہتر ہونے لگے۔ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے اس رزق کے بند دروازے کھول دیا، اس نے بھی ہفتے کے ایک دن کی بجائے ہفتے میں 7 دن میں بھوکوں کو کھانا کھلانا شروع کر دیا، اور پھر یوں ہوا کہ اس پر اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے رزق اور برسات ہونے لگی۔ یہی وہ وقت تھا کہ جب اس نے روزانہ کئی غریب اور بھوکوں کو افراد کو کھانا کھلانا شروع کر دیا۔ اس کے دن پھرتے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، تب سے ہی میں خود بھی کرتی ہوں اور سب کو یہ عمل بتاتا ہوں کہ آپ جتنا بھی ہمت رکھتے ہیں اتنا ہی کھلانا شروع کر دیں۔ آپ کو یہ عمل آپ کی دنیا اور آخرت کو یوں سنوار دے گا کہ آپ کی خود بھی یقین نہیں آئے گا۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا نہ صرف آپ کے لیے رزق اور دولت کا تمام مسائل کو حل کر دے گا بلکہ آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ آپ یہ بھی جان لیجیے کہ تیسرا صدقہ پرندوں کو دانا اور پانی ڈالنا۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا تھا کہ کبھی بھی کسی چڑیا بھوکی نہیں سوتی، تمام چڑیا پیٹ بھر کر سوتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چڑیوں کا اللہ تبارک تعالیٰ پر کامل یقین اور بھروسہ ہوتا ہے، کیونکہ پرندوں کا رب تعالیٰ پر کامل یقین ہوتا ہے کہ ہمارا رب ہمیں کبھی بھوکا نہیں ہونے دے گا۔ لہٰذا کسی انسان کو بھی رزق کی تنگی یا کوئی مصیبت اور پریشانی ہو تو اسے چاہیے کہ اللہ کی اس مخلوق کو کھانے پینے کا بندوبست کر دیا کرے، صبح اٹھ کر سب سے پہلے نماز ادا کرے اور پھر پرندوں کے لیے ہم سے توفیق دانوں بندوبست کرے۔ اگر توفیق نہ بھی ہو تو پانی کا بندوبست کرے، اس کام کو اپنا معمول بنا لے تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس عمل کی وجہ سے اس کی رزق کی تمام پریشانیاں، اس کے علاوہ دوسری تمام پریشانیاں بھی جاتی رہیں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس پر رزق اور دولت کے ایسے دروازے کھول دے گا کہ اس کو جتنا بھی چاہا ہوا کرے گا اسے عطا کر دیا جائے گا۔ جان لیجیے کہ جو شخص بھی پرندوں کا دانا پانی ڈالنا اپنا معمول بنا لیتا ہے تو پرندے بھی اس کے لیے دعا کرتے ہیں، جس کے بعد اس شخص کو رزق، دولت اور پیسے میں کبھی کمی نہیں آتی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام لوگوں کی رزق کی جتنی بھی پریشانیاں اور دوسرے جو بھی مسائل ہیں انہیں اپنی رحمت اور قدرت حل فرما کر سب کو خوشیاں نصیب عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔